बेटी जैसी गुड़िया। बेटी की फरमाइश आज भी पूरी होती दिखाई नहीं दे रही थी। कई रोज से वो जब घर से रोजगार की तलाश में निकलता तो उसकी ये पूरी कोशिश होती कि किसी तरह इसकी मुठभेड़ अपनी 5 बरस की बेटी से ना हो जाए। बहुत दिन पहले उसने अपनी बेटी से वादा किया था कि वो इसके लिए एक ऐसी खूबसूरत गुड़िया खरीद कर लाएगा जो उसकी तरह खूबसूरत होगी। मासूम बच्ची ने पूछा, अब्बू, मैं खूबसूरत हूँ? हाँ बेटी, तुम खूबसूरत हो। हालांकि हकीकत इसके बरअक्स थी। इसकी बेटी अच्छी खासी बदसूरत थी। आंखें बहुत छोटी, नाक बहुत फैली हुई और कान बड़े, होंठ मोटे और टेढ़े, ठोड़ी नीचे को झुकी हुई, हाथ पांव भी ऐसे ही थे। रंग भी साफ नहीं था। इसके जहन में बच्ची की पैदाइश के बाद कई बार ये ख्याल आया था कि वक्त गुजरने के साथ साथ इसकी बेटी की बदसूरती कम हो जाएगी, लेकिन मामला इसके बरक्स हुआ और वो ज्यों ज्यों बड़ी हुई इसकी बदसूरती नुमायाँ होती चली गई। उसने अपनी बीवी को समझा दिया था कि वो कभी बेटी को ये महसूस होने ना दे कि वो बदसूरत है, बल्कि इसकी तरबियत ऐसे अंदाज में करें कि इसके जहन में कभी ये एहसास पैदा ना हो कि वो दूसरों के मुकाबले में कमतर है। बीवी ने ये जिम्मेदारी पूरी तरह से निभा रही थी। बुरे दिन आते हैं तो पूछ कर नहीं आते। वो जो फैक्ट्री में काम करता था, एक तो वो पहले ही खसारे में जा रही थी, फिर उसे आग लग गई। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि फैक्ट्री के मालिक ने जानबूझकर आग लगवाई थी ताकि एक तो बीमा की भारी रकम वसूल कर सके और खसारे का काम छोड़कर कोई नया काम करे और मजदूरों से भी जान छूट जाए। कई महीनों से वो बेकार था। जो 4 पैसे बुरे दिनों के लिए बचाए थे वो भी ख़त्म हो चुके थे। अब हालात ऐसे रुख पर आ गए थे कि वो कोशिश करता कि उसे रोज़ाना कोई काम मिल जाए ताकि जब शाम को घर आए तो इसकी जेब में कुछ पैसे हो और हाथ में खाने पीने रोज़मर्रा की ज़रूरतों से भरा हुआ थैला। अक्सर उसे कोई काम ना मिलता। पूरे शहर में बेरोज़गारी आम थी और कोई नहीं जानता था कि हालात कब तब्दील होंगे। अब हालात में इसकी बेटी ने गुड़िया की ज़िद शुरू कर दी। वो अब गली मोहल्ले में खेलने चली जाती थी। इसकी माँ को ख्याल था कि इनकी बेटी के खासा एतमाद पैदा हो गया है। वैसे भी गली मोहल्ले के बच्चे भी कोई ऐसे गुलफाम नहीं थे कि वो इनकी बेटी की बदसूरती का मजाक उड़ाते। एक दिन वो गली के किसी लड़की के पास एक गुड़िया देख आई। अब वो चाह रही थी कि उसे भी ऐसी ही गुड़िया खरीद कर दी जाए। वो और इसकी बीवी अपनी बेटी को अपने बुरे हालात के बारे में कुछ बताना नहीं चाहते थे, और अगर बताते भी तो शायद ये बात उनकी बच्ची के समझ में ना आती। उसने अपनी बेटी का दिल रखने के लिए एक खूबसूरत गुड़िया ला देने का वादा कर लिया। बेटी जैसी खूबसूरत गुड़िया लाकर देने वाला जुमला इसके मुंह से ऐसे ही निकल गया था, लेकिन बेटी का जवाब सुनकर उसे ताज्जुब हुआ था। अब्बू, क्या मैं खूबसूरत हूँ? अक्सर वो काम की तलाश में भटक रहा होता तो ये जुमला इसके कानों में गूंजने लगा। क्या मेरी बेटी को मालूम हो गया कि वो खूबसूरत नहीं बल्कि बस शक्ल है? वो चाहता और कोई जवाब ना दे पाता।
اصل میں وہ اس مسئلے پر کبھی سوچتا ہی نہیں تھا۔ یہ خیال تو خود بخود اس کے ذہن میں آ جاتا تھا۔ اس کی بیٹی کی ضد میں شدت پیدا ہو گئی۔ وہ روتی اور کہتی، مجھے گڑیا چاہیے، مجھے گڑیا لا کر دو۔ ہر روز جھوٹا وعدہ کر کے تسلی دے کر وہ خود کو بھی خاصا پریشان کر رہا تھا۔ سوچتا وہ اسے کیوں بتا نہیں دیتا کہ میں ابھی اس کے لیے گڑیا نہیں خرید سکتا، لیکن یہ بتانے کی اس میں کبھی ہمت پیدا نہ ہو سکی۔ جب وہ کام پر جانے لگا تو وہ اس کے سر ہو جاتی، آج گڑیا لے کر آنا، خالی ہاتھ نہ آنا۔ اس نے بیوی سے مشورہ کیا اور صبح اپنی بیٹی کے جاگنے سے پہلے ہی روزی روزگاری کے تلاش میں جانے لگا تاکہ بیٹی سے جھوٹ نہ بولنا پڑے۔ اس روز اسے کئی دنوں کے بعد کام مل گیا۔ ایک دکاندار اپنی دکان کی توسیع اور مرمت کے بعد اسے نئے سرے سے ترتیب دے رہا تھا۔ اسے کچھ مزدوروں کی ضرورت تھی۔ 2 دن اس نے وہاں کام کیا اور اچھی خاصی پیسے اسے مل گئے۔ جب دوسرے دن کام ختم ہونے کے بعد اسے اچھی خاصی رقم ادا کی گئی تو اس نے سوچا، آج میں گڑیا خرید کر لے جاؤں گا۔ اس نے کھلونوں کی دکانوں پر ایک مناسب اچھی گڑیا کی خوب جانچ پڑتال کی۔ بہرحال گڑیا جو اچھی تھی بہت مہنگی تھی۔ کچھ گڑیا تو ایسی بھی تھی جو اتنی مہنگی تھی کہ وہ اپنی پوری کمائی ادا کر کے بھی نہ خرید سکتا تھا۔ 3-4 دکانوں پر مختلف قیمتوں کی گڑیا دیکھنے کے بعد وہ ایک جگہ کھڑا ہو گیا۔ اسے کچھ معلوم نہیں تھا کہ اب کتنے دنوں کے بعد کام ملے گا۔ ان پیسوں سے وہ چند دنوں کے لیے گھر میں راشن بھی ڈال لینا چاہتا تھا تاکہ گھر میں فاقے کی نوبت نہ آئے۔ بہت حساب کتاب لگا کر اس نے آخری فیصلہ کر لیا۔ 8 یا 10 روپے سے زیادہ قیمت کی گڑیا نہیں خرید سکتا تھا۔ اس کی بچی کو بھی گڑیا سے کہیں زیادہ خوراک کی ضرورت تھی۔ گڑیا کا کیا تھا، اچھے دن آنے پر وہ اسے پھر گڑیا خرید کر دے سکتا تھا۔ اس نے جو گڑیا خریدی وہ معمولی تھی، پلاسٹک کی بنی ہوئی۔ بہرحال اس نے گڑیا خریدی، لفافے میں رکھی اور چل پڑا۔ گھر جانے سے پہلے اس نے ضروری سامان خریدا۔ ایک بڑا تھیلا اس سامان سے تقریباً آدھا بھر گیا۔ اس کے بعد وہ بس میں سوار ہو کر گھر جلدی پہنچنا چاہتا تھا۔ بس میں بہت ہجوم تھا، کسی نے دھکا دیا تو بڑا تھیلا اس کے ہاتھ سے گر گیا۔ ادھر بس رکی اور لوگ اس کے تھیلے کو رونتے اترتے چڑھتے گئے۔ جب بس چلی تو بڑی مشکل سے وہ اپنا تھیلا اٹھانے میں کامیاب ہوا۔ وہ گھر پہنچا۔ سامان کا تھیلا دیکھ کر اس کی بیوی کی آنکھوں میں چمک پیدا ہو گئی۔ ایک ایک کر کے وہ چیزیں نکالنے لگی۔ بیٹی بھی پاس بیٹھی تھی۔ وہ اپنی بیٹی کو اچانک گڑیا دیکھ کر خوش کرنا چاہتا تھا۔ تھیلے کے آخر میں سارے سامان کے نیچے وہ گڑیا والا لفافہ تھا۔ بوجھو تو میں کیا لایا ہوں، گڑیا گڑیا، وہ خوشی سے چیخنے لگی۔ اس نے لفافے سے گڑیا نکالی۔ پلاسٹک کی گڑیا سامان کے بوجھ اور لوگوں کے قدموں کے نیچے روندے جانے سے بالکل چپک گئی تھی۔ ہونٹ ٹیڑھے میڑھے اور موٹے ہو گئے تھے، آنکھیں اندر کو دھنس گئی تھی، ناک بج سے پھیل گئی تھی۔ گڑیا کا وجود دوہرا تہرا ہو گیا تھا۔ وہ حیرت سے گڑیا کو دیکھنے لگا۔ اس کی بیٹی نے جلدی سے وہ گڑیا چھین لی، اسے دیکھا، پھر ہنسی۔ اس کی ہنسی بے ریا اور معصوم تھی، بالکل میرے جیسی ہے۔ وہ بولی، ابو شکریہ، آپ میرے جیسی خوبصورت گڑیا لائے۔ اس نے اپنی بیوی کی طرف دیکھا جو آنسو چھپانے کے لیے اٹھ کر جا رہی تھی۔ تھینک یو۔ ہیلو ویورز، میں ہوں آپ کا اپنا دوست سلمان۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آل پہ سیٹ کریں تاکہ میری ہر آنے والی اسٹوری کا نوٹیفیکیشن آپ کو
ملتا رہے۔ اگر آپ کو یہ اسٹوری اچھی لگی تو اس اسٹوری کو بھی لائک کریں۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ تھینک یو۔